الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وأصحابه أولي الصدق والصفاء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال الله تعالى في مقام آخر: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بشطر جلك الصلاة. يا حسين ابن علي تیرا زمانہ یاد ہے، یا حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے، یا نہر پر عباس کا بازو کٹانا یاد ہے، یا حسین ابن علی تیرا پیروں کی برسات پیروں کی برسات میں سید نے چھوڑی نماز، پیروں کی برسات میں سید نے چھوڑی نماز، زیر خنجر آپ کا پڑھنا دوبارہ یاد ہے، یا حسین ابن علی تیرا قرآن ہے نسبت برنات کے قرآن، تو قرآن سے ہے نسبت تیری برنات کے قرآن، تو انہوں کے
نزا پر تیرا قرآن سنانا یاد ہے یا حسین ابن علی تیرا تاجدار ختم نبوت حسین یاد سارے جواب دے حسین یاد حسین یاد حسین یاد یزید یاد اللہ تبارک و تعالیٰ جل و علا کی حمد و ثنا کے بعد آقا انعامدار شفیع روز شمار حضور احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات طیبہ پہ اللہ محدود درود و سلام کے نذرانے پیش کرنے کے بعد قائد ملت اسلامیہ جگر گوش امیر المجاہدین حضرت علامہ مولانا صاحبزادہ محمد صاحب حسین رضوی صاحب دامت برکات ملالیہ اور میری تحریک کی ساری قیادت بہت خوبصورت خطاب آپ نے فخر کے پی کے حضرت علامہ ڈاکٹر شفیق امینی صاحب آپ سے سماعت فرمایا. یقیناً آپ کے اس خوبصورت خطاب کے بعد کسی کا بھی بات کرنا بہت مشکل ہے, لیکن میں اپنے قائد کے حکم پہ چند باتیں آپ کے سامنے عرض کروں گا. آج وہ رات ہے جس رات امام عالی مقام نے اپنے ساتھیوں کو اپنے خیمے میں جمع فرمایا اور فرمایا میں چراغ بجھا دیتا ہوں جس میں جانا ہے چلا جاتا اور اپنا سامان بھی دروازے پہ رکھ دیتا ہوں کہ کل اس کو یزیدیوں نے لوٹنا ہے اس سے بہتر ہے یہ آپ کے کام آ جائے. اس کا بھی وعدہ کرتا ہوں کہ باب علی سے جنت کا ٹکٹ بھی لے دوں گا, نانا محمد سے آپ کے کوثر کا پیالہ بھی لے دوں گا, اور یہ بھی وعدہ ہے کہ میں ناراض بھی نہیں ہوں گا. آپ چلے جائیں. اور آپ نے پھر چراغ بجھائے بھی, لیکن دوبارہ جب چراغ جلے تو غلامان حسین خادمان حسین خادمین حسین اسی وقت اسی طرح بیٹھے ہوئے گردنیں جھکی ہوئی. جب آپ نے قدر جلال میں فرمایا جاتے نہیں تو 80-82 سالہ عمر میں صحابی رسول اور امام عالی مقام کے ساتھی حضرت حبیب ابن مظاہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے ایسے تلوار نکالی اور یوں کر کے پیش کر کے کہتے ہیں اگر میری سفید داڑھی دیکھ کے آپ کو لگتا ہے کل جب دشمنوں کے سامنے مجھے لے جائیں گے تو آپ کے دشمن شاید یہ سمجھیں گے یہ بوڑھے لے کے آیا ہے یہ کیا لڑیں گے, تو آپ یوں کیجئے اسی تلوار سے میری گردن اتار دیجئے, لیکن ایک مہربانی کریں مجھے اپنے لشکر سے مت نکالیں. گھر بھی چلا گیا, سال دو سال دس سال بعد مر ہی جاؤں گا, حضور کو کیا منہ دکھاؤں گا کہ آپ کے بچوں کو اکیلا چھوڑ کے آ گیا. میں بتانا چاہتا ہوں حسینی بوڑھے ہو سکتے ہیں, بھوکے ہو سکتے ہیں, مسافر ہو سکتے ہیں, پردیسی ہو سکتے ہیں, پر بے وفا اور بزدل نہیں ہو سکتے. بتانا چاہتا ہوں یہ دل بھی حسینی ہے, یہ حسینیوں کا اجتماع امن سے آخر آواز آئیے دل بھی حسین الحمد کے اپنا تو ایمان بھی حسین ہے الحمد کے اپنا تاجدار خندروت. آقا حسین کے ساتھیوں نے جس وقت یہ جواب دیا تو آگے میرے امام ہے سردار جنت ہے, آپ نے فرمایا اچھا نہیں جانا, انہوں نے کہا جی نہیں جانا. آپ نے فرمایا انظروا الی مقامکم, ذرا آنکھیں اوپر کرو ذرا دیکھو تمہارے اپنے مقامات. جب سب نے نظریں اوپر کی تو سردار جنت نے دعا کی یا اللہ ان کو جنت میں ان کا گھر دکھا. یہاں کسی کے دل میں اگر سوال پیدا ہو یہ کیسے ممکن ہے تو قرآن پاک میں اشارہ ہے, میں تھوڑی آپ کے سامنے بات کرتا جاؤں. جب بی بی آسیہ کو فرعونیوں نے ہاتھ میں کیل لگا کے صلیب کے ساتھ جوڑا اور آپ کے کندھوں میں بھی اور آپ کے پیٹ میں بھی لوہے کے کیل مار کے جوڑا گیا تو بی بی نے دعا مانگی رب ابن لی عندک بیتن فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملہ ونجنی من القوم الظالمین
یا اللہ میرا جنت میں گھر بنا، رب ابن لی عندک، لیکن اپنے قریب بنا. تمام اللہ کریم جنت میں ان کا گھر دکھائے اور سردار جنت مولا حسین خود دعا کرے. پردے کیوں نہ ہٹے؟ آرام ضرور مقام گھوم، دیکھو ذرا اپنے گھروں کو. اے مسلم بناس جاؤ، آپ کا گھر جناب غازی عباس، آپ کا گھر جناب حبیب ابن مظاہر، وہ آپ کا گھر. اون محمد، آپ کا گھر جناب قاسمی، آپ کا گھر. اگر سرحچی میں ترجمہ کرے تو دیوانہ بولا جنت دا ہے وارث، جنت دا ہے وارث، جنت پیام دینا، جنت دا ہے وارث، جنت پیام دینا، جنت دا ہے وارث، جنت پیام دینا، لجپال دا نواسا لی ادھار نہیں کرے دا، لجپال دا نواسا ادھار نہیں کرے دا. پھر کیا ہوا؟ اپنے اپنے ساتھیوں کو فرمایا جاؤ پھر اپنے اپنے خیموں میں اور قرآن پڑھو، جاؤ اپنے اپنے خیموں میں رسول اللہ کے اوپر نازل ہونے والی کتاب پڑھو. جناب اعلیٰ دور سے سننے والے کہتے ہیں ہم نے حسینی لشکر میں سے قرآن کی یوں آواز سنی ہے جیسے شہد کے مکھیوں کے پھر بنانے کی آواز آتی ہے، ہر خیمے سے قرآن کی آواز. امام علی مقام تشریف لائے. اصل معاملہ کیا تھا کربلا میں؟ وہ روز اول سے جو سوال تھا گورنر مدینہ نے کیا تھا، اور وہی جواب جو آپ نے مدینہ کے گورنر کو دیا تھا، وہی جواب میدان کربلا میں آخری خطبہ دیتے ہوئے امام علی مقام نے یزیدیوں کو دیا. کہ جب گورنر مدینہ نے کہا تھا کہ یزید کہتا ہے آپ میری بیعت کر لیں، آپ کو جو چاہیے ہم دینے کو تیار ہیں، تو بڑے مولا حسین نے کیا فرما؟ فرما مثلی لا یبایع مثلہ، میرے جیسا اس کے جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. آپ یہ بھی کہہ سکتے تھے لا بھائی ہو میں بیعت نہیں کرتا، لیکن آپ نے قیامت تک ہمارے جیسے غلاموں کے لیے بھی ایک رستہ چھوڑنا تھا، اس لیے فرمایا میرے جیسا اس کے جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. مطلب یہ ہے کہ فیض آباد والوں قیامت تک دو سوچیں رہیں گی، ایک یزیدی سوچ رہے گی اور ایک یہ حسینیوں کی سوچ رہے گی، اور جو حسینی ہوں گے وہ کبھی بھی یزیدیوں کے آگے سر جھکائیں گے، کبھی یزیدیوں کے آگے جھکیں گے، کبھی ان کی باتیں مانیں گے. اس لیے امام علی مقام نے فرما مثلی لا یبایع مثلہ. اور اسی طرح آپ تشریف لائے جس وقت میدان میں، اور آپ نے آخری خطبہ دیا اور اس میں ارشاد فرمایا کہ میرے نانا جان نے فرمایا مم مشا ما ظالم وهو يعلم انه ظالم ان قوه فقد خرج من الاسلام، جو کسی ظالم کے ساتھ چلا اسے پتہ بھی تھا یہ ظالم ہے، پھر بھی اس کے ساتھ کھڑا ہو گیا. تو ظالم کو تقویت دینے کی نیت سے چلنے والے کو اللہ تعالیٰ اسلام سے نکال دیتا ہے. اور دوسری جگہ پہ آپ نے ایک اور حدیث سنائی کہ آپ نے فرمایا مر رہا منکم سلطانا جائرا، تم میں سے اگر کوئی ظالم سلطان کو دیکھے، اور ایسا ظالم سلطان مستحلا لحرم اللہ، جو اللہ کی حلال کردہ چیزوں کو حرام کرے، اور ناقضاً لعہد اللہ، اللہ کے وعدے کو توڑنے والا ہو، اس کے حرام کو حلال اور حلال کو حرام کرنے والا ہو، اور یہ ساری عادات دیکھنے کے بعد اس کو اپنے ہاتھ سے نہ روکے یا زبان سے منع نہ کرے، میرے آقا مولا نے فرمایا قیامت کے دن جہاں وہ ظالم جائے گا یہ اللہ کی شان ہے کہ وہ وہاں پہ چپ رہنے والے اور جناب اس کی مرضی کے مطابق سر جھکانے والے کو بھی وہیں بھیج دے گا جہاں ظالم کو بھیجے گا. لہٰذا ہم نے یہ گوارا نہیں کیا کہ جہاں یہ ظالم جائے ہم بھی وہیں جائیں. ہمیں بابا جی نے سکھایا کہ ظلم کی مسند کے اوپر مشرف بیٹھا ہو بات پھر بھی حسینی انداز میں کرنی ہے، ظلم کی مسند کے اوپر نواز شریف ہو تو بھی بات حسینی کرنی ہے، ظلم کی مسند پہ عمران خان بیٹھا ہو بات پھر بھی حسینی کرنی ہے، اور ظلم کی مسند پہ شہباز شریف بیٹھا ہو بات پھر بھی حسینی کرنی ہے، اور پوری دنیا کو بتانا ہے جو ملک حضور کے نام پہ بنا ہے یہاں پہ رسول اللہ کے خلاف کوئی بات آپ کے نظام کے خلاف برداشت نہیں ہو سکتی، کیونکہ پاکستان کا مطلب کیا، دستور ریاست کیا ہوگا، پاکستان کا مطلب کیا، دستور ریاست کیا ہوگا. مانا کہ ہم بزدل ہیں، چھوٹے دل والے ہیں، لیکن ہمیں جب بھی بزدلی گھیرتی ہے تو دلیری کا ایک ہی رستہ جو بابا جی نے بتایا ہے وہ کیا ہے؟
کہ آپ نے مکینہ گنبد خضرہ اور آپ کے آل پاک اور اصحاب پاک کی طرف دیکھنا ہے، اور جب آپ ان پاکان امت کو دیکھیں گے تو یہ بزدلی آپ کی دور ہو جائے گی، اللہ آپ کو بہادری سے بھر دے۔ اور ہم نے آپ نے یہ منظر اپنی آنکھوں کے سامنے کئی بار دیکھے، کبھی ڈی چوک میں، کبھی فیض آباد میں، پھر فیض آباد میں، پھر داتا صاحب میں، پھر پنجاب اسمبلی کے سامنے، پھر کراچی میں، بارہا جناب جہاں پہ بھی اسلام کو ضرورت پڑی یہ لبیک کا نعرہ لگانے والے بابا جی کے نوکر میدان میں کھڑے ہو کے کہتے رہے، ستمگر دھرا ہنر آزمائے، تو تیر آزما ہم، تو تیر آزما ہم۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا کہ ہر میدان میں جماعت فاتح ہو کے گئی، اور کسی کو ویسے دورہ ہو، نشہ ہو، کسی کو عمران خان کی محبت کا، کسی کو نواز شریف یا زرداری یا بلاول کی محبت کا، یہ الگ بات ہے، لیکن یہ تو ہمارے مخالفین بھی جانتے ہیں کہ پاکستان میں جی دھرنے سے آج تک کامیاب صرف لبیک والے لوٹے ہیں، ورنہ دھرنے بڑے بڑے میں دیا تو کمبل ان کو، وہ کمبل کو چھوڑتے تھے، کمبل ان کو نہیں چھوڑتا تھا، فلاں تھا، یہ تھا، وہ تھا، یہ باتیں ہمارے مخالفین اور غیر کرتے ہیں، یہ سارا جو کچھ بھی ہوا ہے، بابا جی فرماتے تھے ہر کامیابی کے ساتھ ایک ہی بات کرنی ہے، ولہ الکبریاء فی السماوات، یہ جو کچھ بھی ہے یہ میرے اللہ کے فضل سے، یہ میرے اللہ کی کرم نوازی سے ہے۔ امام علی مقام میدان کربلا کے اندر آپ نے جس انداز کے ساتھ اپنے ساتھیوں کی جان مال کا، اپنے وطن کی قربانیاں دی، آخر میں ہمارے پاس ایک ہی چیز رہ جاتی ہے، وہ کیا ہے کہ مالکو ہم سلام و نیاز ہی کر سکتے ہیں، آپ کی عظمتوں کو قیامت تک ہم بھی سلام کرتے رہیں گے، ہماری نسلیں بھی سلام کیا کہیں گی، سوتا کربلا کو ہمارا سلام ہو، آپ کی طرف سے بلند آواز سے سب سے سلام ہوتا ہونا چاہیے، سوتا کربلا کو ہمارا سلطان کربلا کو ہمارا سلام ہو، جانا مصطفیٰ کو ہمارا جانا ہمارا سلام ہو، عباس نامدار ہے زخموں سے چور چور، عباس نامدار ہے زخموں سے چور چور، اس پہ ہمارا سلام ہو، اس پہ کرے رضا کو ہمارا سلام ہو، اصغر کی پیاری جان پہ لاکھوں درود ہو، اصغر کی پیاری جان پہ لاکھوں درود ہو، مظلوم بے خطا کو ہمارا سلام ہو، مظلوم بے خطا کو ہمارا سلام ہو، اکبر سے نوجوان بھی میدان ہوئے شہید، اکبر سے نوجوان بھی میدان ہوئے شہید،
شہید ہم شکل مصطفیٰ کو ہمارا سلام ہو ہم شکل ناصر ملائے چاہتے کہتا ہے بار بار ناصر ملائے چاہتے کہتا ہے بار بار امت کی پیشوا کو ہمارا سلام کے پیشوا کو ہمارا سلام ہو تاجدار ختم مدینہ الجهاد الجهاد لبيك لبيك الجهاد الجهاد آپ لوگوں کے نا یہ لقبات سے یہاں تک آنے کے بعد عرب ممالک کی عوام اپنے حکمرانوں کو کہہ رہی ہیں کہ جو اتنے ہزاروں میل دور بیٹھے ہیں وہ لوگ اتنی تعداد میں اس گرمی میں نکلے ہیں تمہاری غیرت کو کیا ہو گیا ہے اور اقبال کے اس شعر کے مطابق ان کی غیرت کو جھنجھوڑ رہا ہے آپ کا یہ اجتماع اقبال کے دو شعر پڑھ کے میں مولانا حسن رضا خان رحمہ کے چند اشعار پڑھوں گا محبت سے سبحان اللہ کے اقبال کہتے ہیں کہ آج جو حالت امت مسلمہ کی ہے قافلہ حجاز میں ایک حسین بھی نہیں حسین بھی بار کا وجود میں بدرون بھی ہے بار کا وجود میں بدرون بھی ہے اس کا جہاد الجہاد لبیک لبیک الجہاد الجہاد اللہ اکبر امام علی مقام اور آپ کا خاندان اس دلیری اور بہادری اور شجاعت کے ساتھ میدان کربلا میں اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرتا رہا اور بالآخر حالت سجدہ میں امام علی مقام نے اپنی گردن اپنے مالک کے حضور پیش کی قیامت کی صبح تک آپ کی عظمت کو آپ کی شجاعت آپ کی دلیری کو سلام دنیا پیش کرتی رہے گی اور مولانا حسن اللہ خان آپ نے بہت ہی خوبصورت منظر کشی کی باغ جنت کے بارے مدح خانے تم کو میدان کا اے دشمن اہل بیت تم کو میدان کا اے دشمن اہل بیت پاک سے گستاخیاں پہ پاکیاں پڑی ہے
لعنتہ علیکم دشمنان اہل بیت لعنتہ علیکم دشمنان اس وقت سے لے کے آج تک آج سے لے کے قیامت تک آنے والا بھی اگر کوئی گنا نہ ہو تو ہم یہی کہیں گے لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل بیت تاجدار خط نبوت تاجدار خط نبوت جبریل بھی آتے نہیں بے اجازت جے کے گھر جبریل بھی آتے نہیں قدر والے جانتے ہیں قدر قدر والے جانتے ہیں قدر و شان کس زبان سے ہو بیان عز و شان اہل بیت کس زبان سے تطہیر سے ظاہر جس زبان سے رسول اللہ کی شان بیان ہوئی اسی زبان سے اہل بیت کی شان بیان ہوئی آیا تطہیر سے ظاہر کس شکتی کی ہائے کیا اندھیر ہے کس شکتی کی ہے حکومت ہائے کیا اندھیر ہے دن دہاڑے لٹ رہا ہے یہی جگہ تھی 2017 میں ہمارے خیموں سے پہلے کھانے پینے کی چیزیں اٹھائی گئی ہیں قیمتی چیزیں اٹھا کے پھر خیموں کو آگ لگائی گئی ہے یہی منظر کربلا کے اندر ہوا جب یزیدیوں نے قیمتی مالوں متاع اہل بیت کی شہادت کے بعد جناب اعلیٰ لینے کے بعد خیموں کو آگ لگائی ہے تو اسی منظر کے شکرتے ہوئے مولانا حسن رضا فرماتے ہیں دنیا کے بڑے بڑے کمینے ظالم حکمران آئے آئیں گے ان کے دور میں قافلے راتوں کو لٹتے ہیں یزید تو کتنا لانتی ہے تیرے دور کے اندر اہل بیت کا قافلہ دن دہاڑے لٹ گیا ہے کس شکتی کی ہے حکومت ہائے کیا اندھیر ہے دن دہاڑے لٹ رہا ہے کاروان اہل بیت لیکن لوٹنے والے خالی ہاتھ رہے اللہ کے نام پہ سب کچھ لٹانے والے دنیا آخرت کی کامیابیاں سمیٹ گئے کیونکہ جناب اعلی آپ نے جو قربانیاں دی کیا ہی اس کا خون بندار ہے قیامت تک بڑے بڑے آئیں گے حسین تیرے جیسی سخاوت کی برابری کا کوئی دعویٰ نہیں کر سکے اپنا سودا بیچ کر
अपना सौदा बेच कर बाजार सोना कर गए तो ना दे करते हैं सुनिए दास्तान यूं कहा करते हैं सुनिए दास्तान अहल बैत और ये अहल बैत का जिक्र खैर सुनने की बरकत है और किबला मीरा मुजाहिदीन को जैसे करबला सुनाइए ऐसे दिलेर बना दे वाली करबला सुनने की बरकत है। चार दिन से आजाद नकल हमल और खाने पीने की चीजें देखने के बाद आज जब खबर मिली रास्ते बंद हो रहे हैं ऑपरेशन की तैयारी हो रही है हमने देखा ऐसे खुशी से चेहरे झलकना उठे कि या रसूल अल्लाह आपके लिए हमारी जान कुर्बान है आपके लिए हमारा माल कुर्बान है। पूरे इधर भाग रहे हैं जवान उधर जा रहे हैं बच्चे उधर जा रहे हैं हर कोई जा रहा है मैं नाके पे ड्यूटी दूंगा मैं अपनी जान का नजराना पेश करने के लिए आया हूँ ये सारा कुछ किस वजह से हुआ ताकि दुनिया को बताया जाए हम रवे मुहर्रम के महीने में करबला यूं सुनते सुनाते आए कि यूं कहा करते हैं सुनने दास्तान किसी गलत फहमी में ना रहे जनाबे हुकूमत के ऐवानों में बैठने वाले साहिबान आपके इल्म में होना चाहिए ये नतायक से बेपरवाह हो के आने वाले हजूर के गुलाम ये नतायक से बेपरवाह हो के आने वाले जनाबे आला इसीलिए आए हैं हमारी जाने किबला अव्वल के लिए हाजिर हमारा माल किबला अव्वल के लिए हाजिर। रही बात आपके जुल्म और जबर की तो ये इनकी आंखों से उछल रही ये सारा कुछ आप पहले कर भी चुके और ये देख भी चुके आज भी इनका यकीन है कि खूने हुसैन की कसम यही है यही है खून हुसैन की कसम यही है कर्बला लाखों यजीद है यहाँ कलमा हक उठा के देख लाखों यजीद है यहाँ कलमा हक उठा के देख। अल्लाह ने ये एजाज बख्शा है हमारी जमात को जिस तरह हम नाज जब रसूलुल्लाह के निजाम की खातिर किबला अव्वल की आजादी की खातिर मैदान में आई है पूरा गजा खंडर में तब्दील हो गया लेकिन किसी एक ने भी नहीं कहा इन्होंने हमें मरवा दिया इन्होंने ये करा दिया से इसी तरह तेरे पंचादा की लाश उठा के बल्कि कब सुना ले शहीद उसकी लाश उठा के चप्पन शहदा की लाश उठा के जब उनके घर वालों के पास जाए उनसे पूछे जनाब क्या सूरत हाल है तो उन्होंने कहा